अस्सलाम वालेकुम टू ऑल, दिस इज़ सना अहमद। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग की दुआओं से मैं भी खैरियत के साथ हूँ और एक और डेली व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत भी। जी हाँ नाज़रीन और हाज़रीन, आज जैसा कि जुम्मतुल मुबारक है, आप सबको मेरी जानिब से जुम्मे की बहुत बहुत मुबारकबाद हो। और आज हम अपने सबक का बाकायदा आगाज़ हस्ब मामूल ताऊज़ और तस्मिया से करते हैं और फिर अल्लाह ताला की हम्द व सना सबसे पहले बयान करती हूँ। तो आज का व्लॉग इसलिए भी स्पेशल है कि आज का व्लॉग का आगाज़ मेरे बेटे सैयद हमज़ा अहमद से होगा, वो करेंगे और इंशाल्लाह ताला वो देखें क्या बोलते हैं, क्या पढ़ते हैं, मुझे कोई आइडिया नहीं है। इन्होंने बोला कि मम्मा मैं आपके सबक का आगाज़ करूँगा। तो आइए सैयद हमज़ा अहमद, आप मेरे व्लॉग को आगे बढ़ाइए। अस्सलामुअलैकुम। अस्सलामुअलैकुम गाइस। आज मैं मम्मा का आगाज़ करूँगा। हस्बा मामूल ताऊज़ तस्मिया ताऊज़ पढ़िए। आऊज़ु आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलिए अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान कीजिए। बेशक तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं जो मालिक सारे जहां वालों का रोज़े जज़ा का मालिक। हम तेरी इबादत करते हैं, तुझसे ही मदद चाहते हैं। हमको सीधा रास्ता चला, रास्ता उनका जिन पर तूने इनाम किया और जाके उनका जिन पर गज़ब हुआ और ना बैठे लोगों का इलाही कबूल फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। जज़ाकल्लाह हमज़ा, जज़ाकल्लाह। और जुम्मे के हवाले से आप कोई दुरूद पाक पढ़ेंगे जुम्मे का और जुम्मे की मुबारकबाद देना चाहेंगे? अपने गाइस को दीजिए। जुम्मा मुबारक। और जुम्मे का ख़ास दुरूद पाक अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा हुआ आलहू व मुस्तहिक़ु। शाबाश, जज़ाकल्लाह हमज़ा। देखिए नाज़रीन और हाज़रीन, इनको मैंने कुछ याद नहीं कराया है, इन्होंने खुद ही मेरी बातें मेरा सुन सुन के इन्होंने पिक करा है। वो आज आपके सामने, मुझे भी नहीं पता था कि इनमें इतनी मतलब काबिलियत है कि ये इस तरीके से कर सकते हैं। वैसे ये भी व्लॉग बनाते थे, आजकल इन्होंने छोड़ा हुआ है, ड्रॉप किया हुआ है अपना चैनल सैयद हमज़ा अहमद के नाम से। तो ये होती है तरबियत। आप अपने बच्चों को घर में इस तरीके से बिठाकर छोटी छोटी बातें बच्चों को सिखा सकते हैं जो उन पर वो अमल भी करें। आइए हम अपने सबक को आगे बढ़ाते हैं। जैसे कि आपको मालूम है कि मेरा 18वां पारा क़दफ़ रहा है और सूरतुल मोमिनून है, उसका भी इख्तिताम होने वाला है। तो बमा तर्जुमे के साथ मैं आपके सामने ये सूरत पेश कर रही हूँ, ये पारा पेश कर रही हूँ। और यकीन जानिए इसको पढ़ने में भी बड़ा मज़ा आता है और जुस्तजू बढ़ती है कुरान पाक पढ़ने की, उसको समझने की, और उसका तर्जुमे के साथ पढ़ने का कुछ अलग ही मज़ा है। और वो बातें हम पर आश्कारा होती हैं जो हमें मालूम ही नहीं। जस्ट हम अरबी पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, हमें नहीं पता कि ये इसमें हमें किस चीज़ की तंबीह की जा रही है, ये किस चीज़ की तरफ हमें माइल किया जा रहा है, ये किस चीज़ से हमें इज्तनाब किया गया है, रोका गया है हमें। मगर ये है कि हम जब तक अरबी को उसके तर्जुमे के साथ नहीं पढ़ेंगे तो मज़ा नहीं आता। तो मेरी आप लोगों से ये रिक्वेस्ट है कि जो भी कुरान पाक की तिलावत करें, चाहे वो छोटी सी सूरत हो, छोटी सी आयत हो, कोई मसनून दुआ हो, उसको तर्जुमे के साथ ज़रूर पढ़ लिया करें। ये सबक का आगाज़ ताऊज़ और तस्मिया से करते हुए हम अपने सबक को आगे बढ़ाएंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़ज़रहुम फ़ी ग़मरतिहिम हत्ता हीन, तो उनको एक मुद्दत तक उनकी गफलत ही में रहने दो। अयहसबून अन्नमा नुमिद्दुहुम बिही मिन मालिन व बनीन, क्या ये लोग ये ख्याल करते हैं कि हम जो दुनिया में उनको माल और बेटों से मदद देते हैं, नुसारिउ लहुम फ़िल खैरात बल ला यशउरून, तो उससे उनकी भलाई में जल्दी कर रहे हैं, नहीं बल्कि ये समझते ही नहीं। इन्नल्लज़ीना हुम मिन खश्यति रब्बिहिम मुशफ़िक़ून, जो लोग अपने परवरदिगार के खौफ से डरते हैं। वल्लज़ीना हुम बिआयाति रब्बिहिम युमिनून, और जो अपने परवरदिगार की आयतों पर ईमान रखते हैं।
والذین هم بربهم لا یشرکون، اور جو اپنے پروردگار کے ساتھ شریک نہیں کرتے. والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة انہم الی ربهم راجعون، اور جو دے سکتے ہیں وہ دیتے ہیں اور ان کے دل اس بات سے ڈرتے رہتے ہیں کہ ان کو اپنے پروردگار کی طرف لوٹ کر جانا ہے. خوف خدا دل میں رکھتے ہیں. اولئک یسارعون فی الخیرات وہم لہا سابقون، یہی لوگ نیکیوں میں جلدی کرتے اور یہی ان کے لیے آگے نکل جاتے ہیں. وَلَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا وَلَدَيْنَا كِتَابٌ يَنطِقُ بِالْحَقِّ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور ہم کسی شخص کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتے، اور ہمارے پاس کتاب ہے جو سچ سچ کہہ دیتی ہے، اور ان لوگوں پر ظلم نہیں کیا جائے گا. جی ہاں، اللہ تعالیٰ یہ مومنین کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ جو ایمان والے ہیں، جو ایمان لائے ہیں. ایمان لانا مطلب کلمہ پڑھنا تو بہت آسان ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لیکن اس کلمے پر غور و فکر کیجئے، عقیدہ ایمان کو پکا کیجئے، تو آپ یقین کیجئے ایک مکمل مسلمان کہلانے کے قابل ہوں گے. تو ایمان والے مسلمانوں کو مخاطب نہیں کر رہے اللہ تعالیٰ کہ اے مسلمانوں. مسلمان تو ہر کوئی کلمہ پڑھ کر ہو جاتا ہے، لیکن جو ایمان لاتے ہیں، عقیدہ توحید، اسلام کے جو بنیادی 5 ارکان ہیں، توحید، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، ان پر جو مکمل طور پر ایمان رکھتے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ مخاطب کرتے ہیں. بل قلوبهم فی غمرۃ من ھذا ولہم اعمال من دون ذلک ہم لہا عاملون، مگر ان کے دل ان باتوں کی طرف سے غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، اور ان کے سوا اور اعمال بھی ہیں جو یہ کرتے رہتے ہیں. حتی اذا اخذنا مترفیہم بالعذاب اذا ہم یجأرون، یہاں تک کہ جب ہم نے ان میں سے آسودہ حال لوگوں کو پکڑ لیا تو اس وقت وہ تلملا اٹھیں گے. لا تجأروا اليوم انکم منا لا تنصرون، آج مت تلملاؤ، تم کو ہم سے کچھ مدد نہیں ملے گی. وہی جب وقت ہاتھ سے گزر جاتا ہے، گیا وقت واپس نہیں آتا. جب اللہ تعالیٰ نے پیغمبروں کو بھیجا ان اقوام میں کہ جا کر میرا پیغام دو، ان لوگوں کو ہدایت کا راستہ دکھاؤ، لیکن انہوں نے ان کی باتوں پر غور نہیں کیا، اور آج جب ان پر عذاب الہی نازل ہو رہا ہے تو وہ پھر تلملا اٹھے. ہائے ہائے شامت کہ ہم نے یہ کیا کر دیا، کاش ہم تمہاری بات سن لیتے. تو وہ کاش کا لفظ اپنی زندگی سے نکال دیں اور کوشش کریں کہ جو باتیں ہمیں اسلام سکھا رہا ہے اس پر ہی ہم عمل کریں. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون، میری آیتیں تم کو پڑھ پڑھ کر سنائی جاتی تھیں اور تم الٹے پاؤں پھر جاتے تھے. جب آیتیں پڑھ کر بتائی جاتی تھیں بمعنی ترجمے کے تو وہ انکار کر دیتے تھے، کہتے تھے یہ خود سے آپ لوگ لکھ کر لائے اور ہمیں سنا رہے ہیں، ہمیں بتا رہے ہیں. افلم مستکبرین بہ سامرا تہجرون، ان سے سرکشی کرتے، کہانیوں میں مشغول ہوتے اور بےہودہ بکواس کرتے تھے. افلم یدبروا القول ام جاءہم ما لم یأت آباءہم الاولین، کیا انہوں نے اس کلام میں غور نہیں کیا، یا ان کے پاس کوئی ایسی چیز آئی ہے جو ان کے اگلے باپ دادا کے پاس نہیں آئی تھی. ام لم یعرفوا رسولہم فہم لہ منکرون، یا یہ اپنے پیغمبر کو جانتے پہچانتے نہیں اس وجہ سے ان کو نہیں مانتے. ام یقولون بہ جنہ بل جاءہم بالحق واکثرہم للحق کارہون، کیا یہ کہتے ہیں کہ اسے سودا ہے؟ نہیں، بلکہ وہ ان کے پاس حق کو لے کر آئے ہیں اور ان میں سے اکثر حق کو ناپسند کرتے ہیں.
وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقُّ أَهْوَاءَهُمْ لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنَّ بل آتیناہم بذکرہم فہم عن ذکرہم معرضون. اور اگر اللہ برحق ان کی خواہشوں پر چلے تو آسمان اور زمین اور جو ان میں ہیں سب درہم برہم ہو جائیں، بلکہ ہم نے ان کے پاس ان کی نصیحت کی کتاب پہنچا دی ہے اور وہ اپنی کتاب نصیحت سے منہ پھیر رہے ہیں. جی ہاں، ام تسألهم خرجا فخراج ربک خیر وہو خیر الرازقین. کیا تم ایک کے صلے میں کچھ مال مانگتے ہو تو تمہارے پروردگار کا مال بہت اچھا ہے اور وہ سب سے بہتر رزق دینے والا ہے. وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. اور تم ان کو سیدھے رستے کی طرف بلاتے ہو. صدق اللہ العظیم. جی ناظرین و حاضرین، آج میں نے اپنے سبق کا اختتام آیت نمبر 72 پر کر دیا. ربع ہو گیا 73 پر اور 18ویں پارے کا الحمدللہ آج ربع تک ہم پہنچ چکے ہیں. تو دیکھیے کس طریقے سے اللہ تعالیٰ ظالم سرکش لوگوں کے بارے میں بیان کر رہے ہیں کہ ان کے سامنے آیتیں لائی جاتی تھیں، ان کو سنائی جاتی تھی پیغمبروں کے ذریعے، مگر انہوں نے ان کو ماننے سے انکار کر دیا اور کہا کہ یہ آپ کی اپنی بنائی ہوئی صورتیں ہیں، آیات ہیں، اور ایسا کچھ نہیں ہے، اور یہی زندگی ہے، یہی آسائش والی زندگی ہے اور یہی کچھ ہے. مرنے کے بعد کون دوبارہ زندہ ہوگا، کہاں ہوں گے، کیا ہوگا، تو ان کسی چیز پر ان کا عقیدہ ایمان نہیں تھا، جس کی وجہ سے پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ایک دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. کن لوگوں کے لیے؟ کافروں کے لیے، جو مومنین نہیں ہیں، جو آیتوں کو جھٹلایا، جنہوں نے پیغمبروں کو جھٹلا دیا، ان کی وحیوں کو جھٹلا دیا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو آئیے پھر انشاءاللہ تعالیٰ کل ہم دوبارہ اپنے سبق کو آگے بڑھائیں گے، اور امید ہے آپ لوگوں کو آج کا بلاگ پسند آئے گا. آج کا بلاگ کا آغاز میرے بیٹے سید حمزہ احمد نے کیا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگ ضرور مجھے میرے چینل کو بھی پروموٹ کریں، اس کو پروموشن دیں. وہ حمزہ آپ سے کچھ ریکویسٹ کریں گے، آپ سنیے ضرور. جی حمزہ بولیے. مما کے چینل کو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن دبائیں اور شیئر کریں، سبسکرائب کریں. جزاک اللہ.